سيار تايبري سيار تايبري سيار تايبري سيار
ठीक है फिर आओ फिर आओ हां रे मां पट्टी मां सदा को सर पट्टी बोले मां पट्टी शाबाश मां पट्टी शाबाश के करे के करे के करे नहीं वाह वाह جوکا بغیر بوزو تو ہی بائک رہا سینتی اٹھاوی سینتی اٹھاوی اٹھاوی سینتی تشے شكرا
گندیا چھینیا کتنا زبردست کھیلتا کھلوتا خیال یار لتا مرندے بدے او لات مان کے نہیں سی واہ سیالا واہ ٹھیک ہے کئی کیا اندا لگتا کہ یہ نجی دے ہی لگی ہے میرے جانے ہماری فیکٹ ہے جی بھی تو وہ کھلا ہے جیڑا پوائنٹ لوے نا اس کول ونجا پے تے خیر ہوندی ہے مولوی آیا جو کنے لے ٹھیک
سيان ساكا بكسام اوتو كما بني شباش اپنی اپنی اُلی مارو اپنی اپنی سنتی اُٹھاوے سنتی اُٹھاوے بابا بھی چموچے نے یا کاکا بھی چیک کر مری چیک کر جے جے وہ تو جے چیک کر ٹھیک چل سونا چل شانی والے ورتے ٹینشن دتی ہے یا نہیں دتی ورتے دتی دے نال شانی پریشر پا ہاں اے زار ایمان کو تھڑکانی یار کو ذریعے کار تو چویو شادی بیٹھا تے میرا بی پی ڈاؤن ہویا تو میرے کول نیمک ہے جے میں ہوں دتا مکھنا نیمک اور کہ میں جے میں گاڑن کرنے لگا او میں دتا نیلو میں نہ نیلو سے پیچھے سائیں بھائی رمضان ٹائم بچاؤ بار بار ہی تو ویکھے شاباش گودال شاباش چودھری نرمیر گودال شاباش اندو شاباش جانا آمدیس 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 باز خیال با آئے اس خیال آئے سیال مکھیٹن رچی رہا اچھتی اتالی جیندہ ہے جیندہ ہے آلی جیندہ ہی بالکل ٹھیک ہے نا مر جی میں دو میں گھر جو لگی ہوئے وہ ناتھے ہٹ کریں دے رہا ہوں ناتھے ہٹ کریں پانی میں ڈاگ دے دوں چاہوں ہوتا برابر رکھے کتنا Thank you.
43
تو نہ دے چھوڑیا نا ان شاء الله رات 10 بجے نام آؤ سے تے سونے بنا کے نام آؤ سے انعام ہو سے